جی بالکل، اس وقت میں شیرشاہ کالونی ریون روڈ پر موجود ہوں۔ آپ میرے عقب میں دیکھ سکتے ہیں کہ اس وقت جو ریلی کا ساماں ہے، یہ پاکستان مسلم لیگ نواز کی طرف سے ریلی نکالی گئی ہے۔ اس ریلی کی جو قیادت ہے وہ میاں محمد شہباز شریف سابقہ وزیر اعلیٰ جو ہیں وہ کر رہے ہیں۔ چلتے چلے چلتے چلے میری شیرو، چلتے چلے اس کے علاوہ میں آپ کو بتاتا چلوں تو سیف الملوک جو حلقہ 135 اور ملک محمد افضل کھوکر جو حلقہ 136 سے الیکشن جو ہے امیدوار ہیں، وہ بھی اس ریلی میں شریک ہے۔ لیگی کارکنان کی ایک بہت بڑی جان تعداد موجود ہے، جو لیگی کارکنان ہیں ان کا جذبہ دیکھنے والا ہے۔ یہاں کافی تعداد میں لیگی کارکنان آئے ہوئے ہیں، گاڑیوں رکشوں موٹر سائیکلوں کے اوپر۔ یہ جو روڈ ہے وہ تقریباً جو ہے وہ بند ہو چکی ہے۔ یہ روڈ جو ریلی تھی وہ جاتی عمرہ سے شروع ہو کر یہ اب دبئی ٹاؤن تک پہنچ چکی ہے، دبئی ٹاؤن شیشہ تک پہنچ چکی ہے۔ جب ہماری ملک سیف الملوک صاحب سے بات ہوئی تو انہوں نے بتایا کہ یہ جو ریلی ہے وہ ہم انشاءاللہ اسی ہی ریلی جو ہے 25 جولائی اور یہ جو جذبہ ہے 25 جولائی تک ایسا ہی رہے گا، اور یہ الیکشن جو ہے 2018 کا جو ہوگا الیکشن ہوگا وہ ہم ہی جیتیں گے۔ اس کے علاوہ جب ہم نے ان سے ایک سوال پوچھا کہ میاں محمد نواز شریف کے بارے میں کیا کہنا چاہتے ہیں، تو ان کا کہنا تھا کہ میاں محمد نواز شریف جو ہیں وہ ہمارے قائد ہیں، وہ جو مشکل میں ابھی ہیں انشاءاللہ ہم ان کا ساتھ دیں گے، اور وہ دوبارہ جو ہے ہمارے ساتھ ریلی کیا وہ پورے دوبارہ سے ہمارے شراکت شریک ہوں گے۔ جی السلام علیکم۔ جی سر، میاں صاحب کے بارے میں آپ کچھ کہنا چاہتے ہوں؟ کون سے میاں صاحب کے بارے میں؟ میاں نواز شریف صاحب کے بارے میں۔ میاں نواز شریف ہمارے قائد ہیں اور وہ دلوں کے وزیر اعظم ہیں، آج بھی کل تھے، آج بھی ہیں، کل رہیں گے بھی انشاءاللہ۔ میاں نواز شریف کے لیے پوری پاکستانی عوام کی جان بھی حاضر ہے، اور الحمدللہ جو ہم نے استقبال کیا وہ ہم نے فیصلہ دے دیا تھا 13 جولائی کو کہ جو میاں نواز شریف کے پیچھے والے جتنے فیصلے ہوئے ان کو رد کرتے ہوئے عوام نے باہر نکل کر ثابت کر دیا کہ میاں نواز شریف قصور ہے۔ اس کے علاوہ آپ نے سر آج ریلی نکالی ہوئی ہے، کیا یہ آپ پہ یہاں سے جیت پائیں گے؟ الحمدللہ ہمیشہ یہاں سے مسلم لیگ نون جیتی ہے، یہ مسلم لیگ نون کا گڑھ ہے۔ ہمارے ہمیں پتہ چلا ہمارے قائد میاں محمد شباشی یہاں سے گزر رہے ہیں، ہم اس کے استقبال کے لیے کھڑے ہیں، ہم آپ بھی نہیں کھڑے 5 بجے کے کھڑے ہوئے ہیں، ہمیں پتہ چلا وہ فارم پہ گئے، واپسی آئیں گے، استقبال کریں گے، اپنے گھروں پہ چلے جائیں گے۔